الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم معزز شعراء کرام والسامعین حضرات عزیز بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ آج کی محفل دیکھ کر دل بڑا مسرور ہوا اور الحمدللہ اتنے شعراء کرام شاہ نور میں موجود ہیں یہ تو ہم کو معلوم نہیں آج پتہ چلا اور الحمدللہ جتنے بھی شعراء کرام نے اپنے اپنے اشعار پیش کیے سبھی کے اشعار میں بڑی گہرائیاں تھیں ایسی گہری شعر و شاعری سننے کا بہت کم موقع ملتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا کریم ان کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرمائے اور ہم سب کے سننے کو قبول فرمائے زیادہ دیر نہیں چونکہ وقت بہت ہو چکا ہے اور ہم ایسے ہی سن سن کے ہی اچھا محسوس ہو رہا تھا لیکن چلیے ان کی خواہش کے مطابق میں صرف ایک حدیث کوٹ کروں گا آج کی گفتگو میں اور اس کی تشریح اور وضاحت کر کے اپنی تقریر کو ختم کروں گا قبل اس کے کچھ گفتگو شنید کی جائے آئیے ہم اور آپ مل کر نہایتی عقیدت و احترام کے ساتھ کونین کے مالک و مختار ہم غریبوں کے غم گسار آقا و مولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں حدیث درود پیش کریں پڑھیں بآواز برم اللہ صلی علی سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد و آلہ و سلم صلاتم و سلامن علیک یا رسول اللہ صلاتم و سلامن علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الحمدللہ آج ہمارا مقصد کیا ہے نبی کی ولادت پر خوشیوں کا اظہار کرنا یہی نا مقصد ہے اب اس مقصد تک پہنچنے کے لیے الفاظ کا جتنا بھی لبادہ اڑھا دیا جائے کم ہے مقررین آیات کریمہ حدیث رسول کے ذریعے سے اس بات کا اظہار کرتے ہیں اور شعراء اکرام اپنی دقیق فکر اور گہری نظر سے اس بات کا اظہار کرتے ہیں مقصد وہی ہوتا ہے کہ محبوب کی آمد پر خوشیوں کا اظہار اور آج جو بندے کا یہ مقصد بنا ہے یہ ان کا خود کا مقصد نہیں ہے بلکہ اللہ نے اس مقصد کا تصور عطا فرمایا اللہ نے اس مقصد کا تصور عطا فرمایا یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا
ए मेरे महबूब आप कह दीजिए। वैसे तो इसकी तशरीह और वजाहत अगर करने जाऊं तो लंबी गुफ्तगू, लेकिन अल मुख्तसर अल्लाह ने फरमाया ए मेरे महबूब आप कह दीजिए कि अल्लाह की रहमत और उसका फज़्ल जो तुम तक पहुंचा है, इसकी आमद पर तुम सब लोग इकट्ठे होकर खुशियां मनाओ, इकट्ठे होकर खुशियां मनाओ। अब फज़्ल और रहमत है क्या? मुफस्सिरीन के कुतुब का मुताला करेंगे तो हर मुफस्सिर अपनी अपनी किताबों में लिखा है कि फजल से और रहमत से मुराद नबी आखिरुज़्ज़मा सरवरे कायनात जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह फरमाता है ए बंदो, मैं अपने महबूब की जुबान से ये कहलवा रहा हूँ कि जब मेरे महबूब तुम्हारे दरमियान जाए तो ये ऐसी वैसी नेमत नहीं है, ये मेरी अनमोल नेमत है। तो मेरी बारगाह से तुम्हारी ये ऐसी वैसी नेमत नहीं है, ये बहुत अनमोल नेमत है जो मेरी बारगाह से तुम्हारी तरफ मुंतकिल है। इसीलिए इस पर खुशी का इजहार करो, है कि नहीं? अच्छी बात। अल्लाह के मुकद्दस हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस फकीर की अभी एक किताब मंजर आम पर आने वाली है, काम मुकम्मल हो चुका है, जिसका नाम है तुहफे शरीयत। इसका नाम है उसमें हमने ये हदीस कोट किया है, बुखारी शरीफ की हदीस है, हदीस नंबर 335 है। अल्लाह के मुकद्दस हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे ऐसी 5 खसूसियात देकर दुनिया में मबहूस फरमाया कि इससे पहले किसी को नहीं किया, इससे पहले किसी को नहीं किया। फरमाया तुफी तो खमसन लम युतहुन अहद कबली नुसिरतु बिर्रुबी मसीरत शहर। जब हम किसी शहर में दाखिल होते हैं तो कोसों मील की मुसाफत से अल्लाह हमारे दुश्मनों पर मेरा रोब तारी कर देता है, अल्लाह हमारे दुश्मनों पर मेरा रोब तारी कर देता है। ये तो नबी आखिरुज़्ज़मा है, जिन्होंने तारीख का मुताला किया होगा उन्हें मालूम होगा कि जब हजरत खालिद बिन वलीद कि तलवारें फिजाओं में जब लहराया करती थी तो लोग आपस में चीख चीख कर बोला करते थे रास्ता दो खालिद आ रहे हैं। ये तो उनके गुलाम का हाल है, नबी आखिरुज़्ज़मा का क्या हाल है? अल्लाह के मुकद्दस हबीब खुद अपनी जुबान से फरमा रहे हैं उती तो खमसन لم يعطهن احد قبلي نصيبت بالروح بمسيره شهر। अल्लाह हमारी इस तरह मदद फरमाया करता था कि मैदान में जाने से पहले 500 मील की मुसाफत से मेरे दुश्मनों के दिलों पर मेरा रोब तारी फरमाया। तलवार उठाना तो दूर की बात है, आहट सुनने से ही हाल खराब हो जाता है। तो ये खुसूसियत अल्लाह ने हमें अता फरमाई है जो मुझसे पहले किसी को नहीं अता फरमाई। उसके बाद फरमाया वजुइलत लियल अर्द मस्जिदन व तहूरन, और अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे लिए पूरे रुए जमीन को मस्जिद बना दिया, और सिर्फ मस्जिद ही नहीं बनाया पाक बना दिया, पाक बना दिया है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब के तवस्सुल से
अपने आम बंदों की तवज्जो को भी इस तरफ मबजूल फरमाया कि नमाज पढ़ने के लिए बहाना ना बनाओ कि मुझे जगह नहीं, बहाना ना बनाओ कि मुझे जगह ना मिली है। हमने तो अल्लाह, हमने तो अपने महबूब के लिए पूरे रुए जमीन को मस्जिद बना दिया। فَأَيُّمَا رَجُلٌ مِّنْ أُمَّتِي فَأَدْرَكَتْهُ الصَّلَاةُ فَلْيُصَلِّ, تو میری امت کو جہاں موقع ملے وہیں نماز ادا کر لے, میری امت کو جہاں موقع ملے وہیں نماز ادا کر لے۔ یہ خصوصیت اللہ نے مجھ سے پہلے کسی اور کیا بات مجھے عطا فرما کر دنیا میں مبعوث فرما دیا۔ اچھی بات ہے, اور کیا ہے؟ یہ تو دو ہو گیا, تیسرا کیا ہے؟ فرمایا وَأُحِلَّتْ لِيَ الْمَغَانِمُ وَلَمْ تَحِلَّ لِأَحَدٍ قَبْلِي, اور اللہ تبارک و تعالی نے میرے لیے مال غنیمت کو حلال قرار دیا, مجھ سے پہلے کسی کے لیے مال غنیمت حلال نہیں تھا۔ یہ خصوصیت اللہ نے مجھے عطا کر کے بھیجا ہے۔ چوتھی خصوصیت کیا ہے؟ فرمایا وَأُعْطِيكُ الشَّفَاعَةَ, اللہ تبارک و تعالی نے چوتھی خصوصیت یہ مجھے عطا کر کے بھیجا کہ مجھے شفاعت کا حق عطا فرمایا, اور حق ہی نہیں عطا فرمایا بلکہ سب سے پہلے میری شفاعت قبول کی جائے, میں شفاعت کروں گا, مجھ سے پہلے کسی کو شفاعت کا حق نہیں دیا جائے گا, سب سے پہلے مجھے حق دیا جائے گا اور میں شفاعت کروں گا اور ایک ایک کر کے شفاعت قبول, ایک ایک کر کے شفاعت میری قبول کی جائے گی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ شفاعت کا حق کسی کو نہیں ہے, سرکار کی یہ حدیث کا جواب وہ کیسے دیں گے جس میں سرکار نے خود اپنی زبان سے فرمایا ہے کہ اللہ تبارک, اور ایک بات اور, تمام انبیوں کو شفاعت کا حق ملے گا, علماء کو بھی ملے گا, لیکن کیسے علماء؟ علماء ربانی دین, علماء ربانی دین کو۔ علماء ربانی کون ہوتے ہیں؟ جنہیں دیکھا جاتا خدا یاد آ جائے, دیکھا جائے تو خدا یاد آ جائے, ایسے علماء کو بھی شفاعت کا حق ملے گا۔ لیکن یاد رکھیے گا, جتنے لوگوں کو شفاعت کا حق ملے گا اللہ اپنے محبوب کی اجازت سے تمام لوگوں کو شفاعت کا حق ملے گا۔ یہ حالت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت کا۔ پھر فرمایا اور ایک بات اور سن لو, یہ پانچ چوتھی خصوصیت ہو گئی, پانچویں خصوصیت کیا ہے؟ فرمایا وَكَانَ النَّبِيُّ يُبْعَثُ إِلَىٰ قَوْمِهِ خَاصَّةً, مجھ سے پہلے جتنے نبی کو اللہ نے بھیجا وہ تمام کے تمام نبی خاص اپنے قوم کے لیے بھیجے گئے, اور صرف بھیجے گئے نہیں تھے بلکہ ماضی, اگر عربی ادب کے حساب سے اگر کہوں تو ماضی استمراری کا صیغہ یہاں پہ لایا, بھیجے جا رہے تھے۔ مجھ سے پہلے جتنے نبی آئے سب خاص اپنی قوم کے لیے بھیجے جا رہے تھے۔ فرمایا وَبُعِثْتُ إِلَى النَّاسِ عَامَّةً, اور مجھے عام تمام لوگوں کے لیے نبی بنا کر بھیجا, خاص قوم کے لیے نبی بنا کر نہیں بھیجا گیا۔ اس لیے ہماری امت جو ہے وہ تمام نبیوں کے قوم کی عمل کی گواہی دے گی, تمام نبیوں کے قوم کی عمل کی گواہی دے گی۔ اللہ کے مقدس حبیب نے فرمایا ان پانچ خصوصیات کے ساتھ مجھے عطا فرمایا, مجھے بھیجا گیا, اس سے پہلے کسی کو یہ پانچ خصوصیات نہیں دی گئی۔ یہ بات ہم نے بتا دی, آپ نے سن لیا, ٹھیک ہے, سننے میں بھی اچھا لگا بتانے میں بھی اچھا لگا, اب نتیجہ کیا نکلا؟ سننے میں اچھا لگا بتانے میں بھی اچھا لگا, نتیجہ کیا نکلتا ہے اس کا؟ اللہ کے مقدس حبیب کو پانچ خصوصیات عطا فرمائی, یہ فخر کی بات ہے۔ لیکن نبی نے فرمایا میں اس پر فخر نہیں کرتا۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے, تمام خصوصیات مجھے عطا فرمائے گئے لیکن میں فخر نہیں کرتا, ارے میں
नबी होकर फख्र नहीं करता। ए उम्मतियों तुम भी सुन लो, अगर अल्लाह के फजल से कुछ नेमतें से तुम्हें सरफराज किया जाए तो ये मेरा हुक्म है कि तुम भी फख्र मत करना, फख्र न करना, अनानियत गुरूर और तकब्बुर ना लाना, अपने सीरत और किरदार को इतना साफ और शफाफ रखना कि जब तुम चलो और जब तुम बैठो, जब तुम गुफ्तगु करो तो कहने वाला कहे कि ये नबी का गुलाम है। ए उम्मतियों सुन लो, तुमने मेरे गुलामी का बच्चा अपने गर्दन में डाला है। जो शख्स मेरे गुलामी का बच्चा अपने गर्दन में डाल ले वो किसी के आगे झुकता नहीं सिवाय अल्लाह के, और इस किरदार को एस्टेब्लिश करने के लिए उसे अपना अमल बेहतर बनाना पड़ेगा, उसे अपना अमल बेहतर करना पड़ेगा। हम नबी की मजलिस में आए जरूर हैं, बैठे भी हैं, नात नबी बड़ी मोहब्बत से सुन रहे हैं। अल्लाह की बारगाह में दुआ करें, जिस इश्क में हम नबी के कारण बैठ कर सुन रहे हैं ऐसा इश्क 24 घंटे हमारे किरदार में दे दे, हमारी जिंदगी से कोई नमाजें ना छूट नहीं पाए, कोई बुराई हमारी जिंदगी से साजिश ना होने पाए, हमारी जुबान हमेशा सच बोले, हक बोले और हक बात सुनने की कोशिश में लगे रहे, कभी भी हमारा किरदार गलत दिशा में ना जाए, गलत गलियों में ना जाए, गलत रास्तों में ना जाए। अगर ऐसे रास्ते हम अपनाएंगे तो हम अपनी गुलामी का हकदार बारगाह में दुआ है कि मौला करीम अपने फजल व करम से अपने हबीब के सदके में कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की सच्ची तौफीक अता फरमाए। मा तौफीकी इल्ला बिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।